حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے سبحان اللہ وبحمدہ دن میں 100 مرتبہ پڑھا تو اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، پھر چاہے گناہ کتنے بھی بڑے کیوں نہ ہو۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے میری حدیث سنی اور دوسروں تک پہنچا دی اور اس پر قیامت کے روز میری صفات واجب ہوگی۔ اور اس ویڈیو کو اپنے تک نہ رکھیں، ہر مسلمان تک پہنچائیں۔ جزاک اللہ۔